Assalamualaikum and good evening. You're watching Prime Time with Neelam Nawab. नाज़रीन, आई जी सिंध की तब्दीली का मामला जो कल तक सुलझता नजर आ रहा था, आज एक बार फिर उलझ गया है। सिंध के आई जी कलीम इमाम अपनी ट्रांसफर के खिलाफ डट गए हैं। कराची में एक तकरीब से खिताब करते हुए उन्होंने कहा कि मैं इतनी आसानी से नहीं जाऊंगा, मेरे खिलाफ बड़ी साजिश हुई है, तासुर दिया जा रहा है कि मेरा तबादला हो गया है, अभी मेरा तबादला नहीं हुआ। जिस पर रद्द अमल देते हुए पीपल्स पार्टी के रहनुमा सईद गनी साहब ने कहा कि लगता कुछ यूं है कि आई जी पर किसी बड़े का हाथ है। और फिर साथ साथ आज फेडरल कैबिनेट में जो सेशन होता है उसमें भी सिंध से जो इत्तेहादी जमात है जीडीए, उसने आईजी की तैनाती पर रिजर्वेशंस का इजहार किया, जिसके बाद आईजी सिंध के तबादले की मंजूरी जो है वो मुअख्खर करते हुए मामला अब गवर्नर सिंध और वजीर आला सिंध के सुपुर्द कर दिया गया है। सुनने में ये भी आ रहा है आपके वजीर आजम इमरान खान ने आईजी सिंध को मुलाकात के लिए कल इस्लामाबाद समन कर लिया है। साथ साथ आज दूसरी डेवलपमेंट, सुप्रीम कोर्ट में रेलवे डेफिसिट केस की अहम हियरिंग होती है, जिसमें वजीर रेलवे शेख रशीद को तलब किया गया। हियरिंग के दौरान चीफ जस्टिस ने इस्तफसार किया कि वजीर साहब ये बताएं आप कर क्या रहे हैं, आपका सारा कच्चा छट्टा हमारे सामने है, जैसी रेलवे चलाई जा रही है उससे बेहतर है कि आप रेलवे बंद ही कर दें, आपकी इंतजामिया से रेलवे नहीं चलेगी। सालह तेजगाम से मुतालिक चीफ जस्टिस ने कहा कि 70 लोग जलकर मर गए, इस पर तो आपको इस्तीफा दे देना चाहिए था। जिस पर शेख रशीद का जवाब था कि हमने 19 लोगों को बरतरफ किया है इस केस पर, जिस पर चीफ जस्टिस के रिमार्क्स थे कि आपने छोटे मुलाजमीन को फारिग किया, बड़े कब फारिग होंगे, जिस पर शेख रशीद का कहना था कि बड़ों को भी निकालेंगे। सुप्रीम कोर्ट ने शेख रशीद से 2 हफ्तों में रेलवे को मुनाफा बख्श इदारा बनाने के लिए जामे प्लान अब जो है तलब कर लिया है। अदालत ने कहा है कि अगर शेख रशीद ने दिए गए प्लान पर अमल ना किया तो उनके खिलाफ तौहीन अदालत की कार्रवाई होगी, और अब ये एडजर्न हियरिंग जो है फरवरी 12 को होगी। हम इससे पहले कि इन तमाम मामलात पर जो कि डेवलपमेंट्स आज की अहम हैं डिस्कशन शुरू करें, पहले हम अपने ऑनरेबल पैनल का आपसे इंट्रोडक्शन करवाते चलें। हमें लाहौर स्टूडियो से ज्वाइन कर रहे हैं जनाब सैयद आवर बुखारी साहब, मेंबर ऑफ प्रोविंशियल असेंबली हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से इनका ताल्लुक है। उनके साथ तशरीफ फरमा है जनाब ब्रिगेडियर रिटायर्ड इमरान मलिक साहब, सीनियर एनालिस्ट हैं। हमें स्काइप पर ज्वाइन कर रहे हैं जनाब नादिर गबोल साहब, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से इनका ताल्लुक है। और हमें टेलीफोन बीपर पर ज्वाइन कर रही हैं जनाब शिजा फातिमा साहिबा, मेंबर ऑफ नेशनल असेंबली हैं, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज से इनका ताल्लुक है। अस्सलाम वालेकुम एंड थैंक यू फॉर जॉइनिंग अस ऑल ऑफ यू। आपने देखा कि आज का रन डाउन हमारे सामने है और बड़ी अहम डेवलपमेंट सामने है। हम स्टार्ट करेंगे जो आईजी सिंध के तबादले का मामला है। पहले हम आपको सुनवा दें कि कलीम इमाम साहब खुद क्या कहते नजर आए अर्लियर टुडे। लेट्स लिसन टू दैट फर्स्ट एंड देन वी विल गेट बैक टू आवर डिस्कशन हियर। शदीद साजिश हुई है और मेरी ये तसव्वुर किया जा रहा है कि मैं ट्रांसफर हो गया हूँ, तो मैं पहली बात यह कि अभी इतनी आसानी से ट्रांसफर नहीं हो रहा। जब जाऊँगा अपने मुकद्दर से जाऊँगा, जब जाऊँगा वो ट्रांसफर नहीं होगी, वो एक नई एवोल्यूशन होगी, ट्रांसेंड करूँगा मैं, एक नए मराइल पे जाऊँगा मैं। अगर गया भी कहीं तो मैं ये अल्फाज थे कलीम इमाम साहब के। इसके बाद इनकी एक और डिनाइल भी आया जिसमें उन्होंने कहा कॉन्स्पिरसी साजिश का लफ्ज जो है वो तो मैंने अजराए मजाक इस्तेमाल किया था। बट इन अल्फाज के बाद सईद गनी साहब का क्या कहना था, लेट्स वॉच दैट ऑल्सो। फरमाइए आईजी साहब, जो रूल्स के मुताबिक वो नहीं कर सकते हैं इस किस्म की तकारीर वो उन्होंने फरमाई है, तो इसका मतलब यह है कि ये आग दोनों तरफ लगी हुई है, पीटीआई को भी लगी हुई है और आईजी को भी लगी हुई है। तो ये या तो पीटीआई जी हो जाए, ये जो नाम है ना आईजी की, ये पीटीआई जी होना चाहिए, तो शायद ये समझ में आए इनका रिश्ता कोई आपस में बने ना, कोई जुड़े। लेकिन एक चीज़ तय है, जिस तरह आज ये भी बड़े कॉन्फिडेंस के साथ एक बार आईजी ने कही कि अगर मैं चला भी गया तो मैं शायद किसी बड़े अहदे पर जाऊँगा, तो ये जो मेरा खदशा है पीटीआई जी वाला ये और मुस्तहकम हो जाएगा, कि इसका मतलब है कि कहीं ना कहीं बहुत बड़ा हाथ सर पे है कि तुम जी। उनके मुताबिक किसी बड़े का हाथ सर पर है। अगर आप लोग हमें इजाजत दें तो सिंस सिंध का मामला है तो हम नादिर गबोल साहब से शुरुआत करते हैं। नादिर गबोल साहब क्या फरमाइएगा, अभी आपने दोनों जानिब के अल्फाज सुने हैं और फिर आज हम देखते हैं कि जो फेडरल कैबिनेट का सेशन होता है उसमें भी आईजी सिंध की तब्दीली के मामले पर जो सिंध से इत्तेहादी जमात है जीडीए वो एतराज उठाती है, उसके बाद अब आईजी की जो तकरूरी का इशू है वो गवर्नर और सीएम सिंध के सुपुर्द कर दिया गया है, तो आपको क्या लग रहा है कल जो समन किया गया है
وزیر اعظم کی جانب سے ان کو کلیم امام کو، کیا آپ کو لگتا ہے کہ یہ جو اعتراض اٹھایا گیا ہے آئی جی کی تبدیلی پر، ٹرانسفر پر، کل نئے آئی جی مشتاق مہر کا نام جو ہے کیا وہ فائنل ہوگا یا اس معاملے کو ہی آگے ہم چلتا دیکھیں گے؟ جی نیلم، مجھے تو بہت زیادہ عمدہ امید ہے پی ٹی آئی کی قیادت سے کہ اگر تو واقعی میں وہ امپریشن دینا چاہتے ہیں پاکستانی عوام کو کہ وہ ایک ڈیموکریٹک پارٹی اور ڈیموکریٹک نارمز کو فالو کرتے ہیں اور پاکستان کی اسٹرینتھ میں، پاکستان کی چاروں صوبوں کی یونٹی میں اور صوبہ خود مختاری میں یقین رکھتے ہیں، تو وہ اس ایشو کو اتنا کنٹروورشل نہیں بنائیں گے۔ یہ تو کوائٹ انفارچونیٹ ہے کہ ایک اتنے سینئر پولیس افسر جو کہ آئی جی رینک تک پہنچ گیا ہے، کلیم نواب صاحب، وہ اپنے کریئر پہ اتنا ایک گندا دھبا چھوڑ کر جانا چاہتے ہیں۔ آئی جی کے بعد کتنا ان کا سروس رہ گیا ہوگا، جاتے جاتے وہ ایک ایسا کالا دھبا چھوڑنا چاہتے ہیں کہ اتنا کنٹروورشل اپنی پوزیشن کو وہ بنا رہے ہیں کہ اس طرح کے سخت الفاظ یوز کر رہے ہیں، کنسپریسی اور خام خیمے پولیٹیسائز کر رہے ہیں پولیس فورس کو۔ تو اکارڈنگ ٹو دا چینجز دیٹ پاکستان پیپلز پارٹی براٹ ان دا کانسٹیٹیوشن آف پاکستان، خود مختاری، صوبائی خود مختاری کو اسٹرینتھن کیا گیا اور یہ پروگریسو ایک صوبائی حکومت کا اور اس کے چیف ایگزیکٹو جو کہ سی ایم مراد علی شاہ ہے، اس کو سولی ہے کہ وہ دیکھیں کہ جی کون پاکستان، کون سا پاکستان کا ایک شہری پولیس آفیسر، ہم کسی باہر کے پولیس آفیسر کو نہیں لا رہے سندھ کے اندر، یہ تو خدا نخواستہ اس طرح کی باتیں کر رہے ہیں کہ ہم امریکہ سے شاید کوئی امپورٹ کرنے جا رہے ہیں۔ اگر یہ کلیم امام صاحب جائیں گے تو جو اگلے شخص آئیں گے وہ بھی پاکستان سول سروس کی کوئی پولیس سروس گروپ کی کوئی افسر ہوں گے، وہی پرفارم کریں گے اپنی ڈیوٹی سندھ میں، اور جو بہتر پرفارم کر سکتا ہے ہم اس کو ہی لانا چاہیں گے، کیونکہ کراچی کے اندر اس وقت لا اینڈ آرڈر سچویشن ایسی ہو گئی ہے اور اس طرح کی کنٹروورسی کے بعد مزید ڈی مورلائز ہو رہی ہے پولیس فورس کہ اگر ہمارے ٹاپ لیول پہ اتنا سارا کنٹروورسی پھیل چکا ہے تو نیچے والے چھوٹے افسر ہیں وہ بھی بےچارے ڈی مورلائز ہو رہے ہیں کہ ہو کیا رہا ہے، لیڈرشپ ان کو سمجھ نہیں آ رہی کہ لیڈرشپ کیا کر رہی ہے۔ ایک چیف منسٹر چیف ایگزیکٹو ہوتا ہے صوبے کا، میں جو دوسرے آپ کے اپوزیشن کے سٹیک ہولڈر ہیں۔ اور ایک نادر گبول صاحب، آپ کا پرسپیکٹیو آ گیا، شزا فاطمہ صاحبہ آپ کی جانب آئیں گے اسی ایشو کو لے کر۔ ہم نے ابھی آپ کو آئی جی سندھ کلیم امام کے جو الفاظ ہیں وہ بھی سنائے ہیں، وہ کہہ رہے ہیں کہ میں اتنی آسانی سے ٹرانسفر نہیں ہونے دوں گا یا میرا اتنا آسانی سے ٹرانسفر نہیں ہوگا، میرے خلاف بڑی سازش ہوئی ہے۔ سعید غنی صاحب کہہ رہے ہیں کہ اتنے بڑے الفاظ ادا کیے گئے ہیں، ضرور کسی کا جو ہے سپورٹ حاصل ہے۔ تو یہ آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہاں پر جو اعتراضات اٹھائے گئے ہیں ان کے ٹرانسفر پر، کل وزیر اعظم خود ملاقات کر کے جاتے ہیں، اس میں اتفاق رائے پیدا ہوتا ہے اور آج یہ سچویشن ہے، یہ کیوں اتنا کنٹروورشل ہو جاتا ہے آئی جی سندھ کا معاملہ؟ رحمان الرحیم، دیکھیں میرے خیال سے تو میں اس کو کمپیئر کروں گی پنجاب سے، جی جہاں پہ تحریک انصاف کی اپنی حکومت ہے اور یہ تین دفعہ یہاں پہ آئی جی جو ہیں، پانچ ایکچولی بدل چکے ہیں، تو جو صوبائی حکومتیں ہوتی ہیں، ایک تو بات یہ ہے کہ ان کا پروگریٹیو بھی ہوتا ہے کسی حد تک، لیکن یہ ٹینیورڈ پوزیشن ہوتی ہے اور بہتر یہی ہوتا ہے کہ اگر ایک آئی جی ہے یا چیف سیکرٹری جیسی جو پوزیشن ہوتی ہے وہ اپنا ٹینیورڈ پورا کریں تاکہ اسٹیبلٹی آئے۔ اب میں آپ کو اگر سچی بتاؤں تو مجھے سندھ میں اس کی بہت ڈیٹیل تو نہیں پتا کہ یہ جو معاملہ اس وقت چل رہا ہے کریم صاحب کا، لیکن جو بھی قانونی تقاضے ہیں اگر تو وہ پورے ہو رہے ہیں تو پھر ہر ادارے کو، چاہے وہ پولیس ہے، بیوروکریسی ہے، چاہے وہ گورنمنٹ ہے، اپنی حدود میں اور اپنے رولز اور ریگولیشنز کے مطابق چلتے ہوئے کام کرنا چاہیے، اور کسی بھی انڈیویجول کو جو ہے وہ انسٹیٹیوشن کے اوپر کبھی بھی ترجیح نہیں دی جا سکتی، اور کسی بھی انڈیویجول کو اتنا اسٹرانگ ہونے کی اجازت بھی نہیں ہونی چاہیے کہ وہ اسٹیٹ کے آگے اس طرح سے کھڑا ہو سکے۔ تو بات یہ ہے کہ اب اس وقت جو ہے وہ پی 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 کی حکومت ہے سندھ کے اندر، اور یہ ان کا پروگریٹیو ہونا چاہیے کہ وہ اس گورنمنٹ کو کس طرح آگے لے کے چلنا چاہتے ہیں۔ اور رائٹ، میں یہاں پر حکومت کا رسپانس بھی لوں گی، بٹ بیفور وی گیٹ ٹو دیٹ ہم آپ کو یہ سنوا دیں کہ جب آج فیڈرل کیبنٹ کا سیشن ہوتا ہے تو اس کے بعد فردوس عاشق اعوان صاحبہ میڈیا ٹاک کرتی ہیں اور وہ کہہ رہی ہیں کہ سندھ سے تعلق رکھنے والے جو اتحادی ہیں، آئی جی سندھ کی تعیناتی پر جو اعتراض کیا ہے اس کے حوالے سے کیا کہا ہے انہوں نے، لیٹس لسن ٹو دیٹ فرسٹ۔ اور وزیر اعلیٰ سندھ کی میٹنگ میں کچھ پینل آف
नेम्स जो थे उस पे कंसेंसस और डिस्कशन चल रही थी, लेकिन आज वो नाम जब कैबिनेट में पुट हुए हैं तो कैबिनेट के अक्सरियती अराकीन और खसूसन इत्तेहादी और कराची से सिंध से ताल्लुक़ रखने वाले हमारे जो कैबिनेट मेंबरान हैं उन्होंने उस पर शदीद तहफ़्ज़ात का इजहार किया। अक्सरियत की राय का एहतराम करते हुए प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान ने गवर्नर सिंध को वज़ीर आला सिंध के साथ एक दफ़ा फिर बैठ के मुशावरती अमल को जी यहाँ पर यावर बुखारी साहब क्या कहिएगा, फिरदौस आशिक आवान साहिबा का भी शॉट आपके सामने, और साथ साथ जो सईद गनी साहब है उन्होंने ये भी कहा कि आईजी सिंध के तबादले के लिए फेडरल कैबिनेट से मंजूरी लेना दोहरा मेयार है, ऐसे अफसर को कबूल नहीं करेंगे जो सिंध हुकूमत के खिलाफ साजिशें कर रहा हो। तो ये हो क्या रहा है, कल तो हमने देखा था वजीर आजम और सीएम सिंध के दरमियान मीटिंग के बाद इत्तेफाक राय हो गया था, आज एक दफा फिर ये मामला जो है उलझता नजर आ रहा है। बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, अल्लाहुम्म सल्ली अला मोहम्मद व आले मोहम्मद वाजिल फरजहुम। फर्स्ट ऑफ ऑल तो देखें एक बात बहुत क्लियर होनी चाहिए कि ये सिंध हुकूमत का अकेला इख्तियार नहीं है, सिंध हुकूमत इन कंसल्टेशन विद द फेडरेशन ये मिल के फैसला करते हैं। अगर सिंध हुकूमत एक चीज़ चाहती है, और इन लोगों ने एक बात की कि पंजाब में तो 6 चेंज हो चुके हैं, मैं कहता हूँ 10 चेंज हो जाएँ, इससे फ़र्क नहीं पड़ता है, फ़र्क इस बात से पड़ता है कि प्रोविंस और फेडरेशन मिल के काम करें। देखें बिकॉज फेडरेशन के नुमाइंदे होते हैं ये टॉप पोस्ट जो होती हैं, तो द फेडरेशन हैज़ टू रन द कंट्री। एक प्रोविंस टोटली अपनी मर्जी से सब कुछ नहीं कर सकता, हम लोगों को कुछ रूल्स एंड रेगुलेशंस के साथ चलने की ज़रूरत है। मुझे अफसोस हुआ अपने सियासी भाई सईद गनी के साथ कि बात को उस तरीके से गंदा मत करें जैसे कि नहीं है, आप अपनी मर्जी के लिए अपनी सिर्फ मनमानी करने के लिए जिस तरीके से आप अल्फाज अदा करते हैं, जो लैंग्वेज बोलते हैं, वो सियासतदानों को मस्करा दिखाती है, ये हमें नहीं करना चाहिए। हम एक दूसरे के साथ एक दूसरे पे अटैक करते हैं और फिर कहते हैं कि फ़ौज ने ये कर दिया, फ़ौज ने ये कर दिया, ये स्पेस हम देते हैं, ये अपने ब्यूरोक्रेसी को अपने आप को हम खुद गंदा करते हैं। अगर हम लोग एक कन्विक्शन के साथ अपने जो इतराजात हैं उनको ले कर फेडरल गवर्नमेंट के साथ बात करें, बैठ के एक कंसल्टेशन जब करें, तो हम लोगों को एक पॉइंट के ऊपर अराइव करना चाहिए भी दोनों जहां पे एग्री कर रहे हैं, इट्स नॉट ए डिफिकल्ट थिंग। लेकिन अगर आप बोले नहीं मेरी मर्जी और दूसरी साइड बोले नहीं मेरी मर्जी, तो कभी हल नहीं निकलेगा। हल तब निकलेगा यू कम विद एन ओपन माइंड, बैठें और बताएं कि इस आईजी को निकालने का मकसद क्या है और दूसरे को लाने का मकसद क्या है। ये मकासद जो है ना ये ही डेंजरस है। कल हम देखते हैं यावर बुखारी साहब, कल हम देखते हैं कि प्राइम मिनिस्टर जाते हैं और उनकी मीटिंग होती है, एंड देन वी गेट द न्यूज़ के इत्तेफाक की राय हो गया है आईजी सिंध के मामले पर, तो डज द पीएम वर्ड्स कैरी नो वेट, क्या उन पीएम के अल्फाज जो हैं उनमें कोई वजन नहीं है उनकी अश्योरेंस का, उनका इत्तेफाक की राय होने का कि अगले दिन उस चीज को अपोज कर दिया जाता है? नहीं, ये बात नहीं है। जो बात हुई है वो ये है कि यस लेट्स सिट डाउन टुगेदर, डिस्कस दिस एंड मूव फॉरवर्ड, ये बात हुई थी कि मिल के काम करते हैं और आगे चलते हैं। देखें प्राइम मिनिस्टर साहब पंजाब भी आए परसों हमसे मिले, और मकसद यही था कि मिल के चलो, ये ब्यूरोक्रेसी हो गई और गवर्नमेंट हो गई, जो पॉलिटिशियंस हैं, जो असेंबलीज हैं, पार्लियामेंटेरियंस हैं, एक गाड़ी के दो पहिए जिनने मिल के इस मुल्क को चलाना है और लोगों को डिलीवरेंस देनी है। जो प्रॉब्लम आता है कि जब हम अपनी मनमानी पे लग जाते हैं, सॉरी ठीक, ब्रिगेडियर रिटायर्ड इमरान मलिक साहब, अभी आपने यावर बुखारी साहब का भी पर्सपेक्टिव सुना है, अब ये जो आज पूरा दिन होता रहा है, पहला सवाल तो ये बनता है कि क्या एक ऑफिसर को सियासी तकरीर करने का हक है, क्या वो ये सियासी तकरीर कर सकता है जैसा कि आज वो कलीम इमाम साहब करते नजर आए, फिर मुश्ताक महर का जो नाम सामने आ रहा है उस पर सिंध की जो इत्तेहादी जमात है GDA वो एतराज क्यों कर रही है और उनका एतराज क्या वैलिड है, और फिर फेडरल के लिए IG सिंध कलीम इमाम ही इतने अहम क्यों है, ये तमाम सवालात इस वक्त उठाए जा रहे हैं। सिंध हुकूमत के अदम एतमाद के बाद क्या आप कहेंगे कि क्या कानूनी तौर पर IG जो है वो ओहदे पर ही बरकरार रखा जा सकता है? एक सेकंड नीलम से, वन सेकंड फ्रॉम द गवर्नमेंट साइड, आई थिंक IG सिंध को ये बयान नहीं देना चाहिए था, दिस इज रॉन्ग,
ये नहीं देना चाहिए था. ही कैन नॉट ओवर राइड हिज प्रोविंशियल चीफ मिनिस्टर. ही शुड नॉट डू दैट एंड दिस इज दिस क्रिएट्स मोर मिसअंडरस्टैंडिंग. सॉरी. तो ये क्लैरिफाई हो गया. इमरान मलिक साहब क्या फरमाइएगा? देखिए इसमें तो जो अभी ओवरऑल अगर सिचुएशन में देखा जाए तो लग ये रहा है कि देयर इज अ कंप्लीट ब्रेक डाउन ऑफ गवर्नेंस इन सिंध. और इसकी जो दो बड़ी वजूहत हैं वो ये हैं, एक तो सिंध गवर्नमेंट में और फेडरल गवर्नमेंट के दरमियान देयर इज अ लैक ऑफ कम्युनिकेशन, और दूसरा सिंध गवर्नमेंट और उनके इंस्पेक्टर जनरल ऑफ पुलिस के दरमियान में देयर इज अ लैक ऑफ कम्युनिकेशन. और ये लैक ऑफ कम्युनिकेशन जो है दोनों जगहों पर, इसकी वजह से टोटल गवर्नेंस का जो एक ब्रेक डाउन हुआ हुआ है और ये तमाम मसाइल पैदा हो रहे हैं. जैसे यावर बुखारी साहब ने कहा कि आईजी पुलिस का कोई काम नहीं है एक वो पॉलिटिकल स्टेटमेंट देने का, 100% बात सही है. एक ब्यूरोक्रेट को, एक गवर्नमेंट सर्वेंट को कोई ऐसा मतलब इख्तियार नहीं है कि वो पब्लिक में आके इस किस्म का बयान दे. एट द सेम टाइम गवर्नमेंट ऑफ सिंध के पास कोई ऐसा इख्तियार नहीं होना चाहिए कि वो पॉलिटिकल इंटरफेरेंस करे एक आईजीपी के अपने काम के अंदर. आईजीपी जो है उसको एक खास जो एक टर्म्स एंड कंडीशंस हैं उनके, या जो रूल्स एंड रेगुलेशंस हैं अपने अपने जॉब के, अपने अपॉइंटमेंट के, उसके मुताबिक उन्होंने अपना टास्क जो है, जो उनको रिस्पॉन्सिबिलिटीज मिली हैं उनको पूरा करना है. जब आप पॉलिटिकली उसमें इंटरफेयर करेंगे तो यकीनी तौर पर वहाँ से आपको रेजिस्टेंस मिलेगी. जब रेजिस्टेंस मिलेगी और आप अपनी पॉलिटिकल पावर को एनफोर्स करेंगे तो ऐसे मसाइल पैदा होंगे. आपको मैं फौज की एग्जांपल देता हूँ. हमारे यहाँ सिर्फ एक सेंट्रल अथॉरिटी है एमएस ब्रांच जो कि पोस्टिंग करती है. उसके अलावा जो आपकी पोस्टिंग का टेन्योर जो है उसकी टेन्योर की सिक्योरिटी है. आईजी पुलिस के अंदर भी या ब्यूरोक्रेसी के अंदर भी, सिविल ब्यूरोक्रेसी में भी एक सेंट्रल अथॉरिटी होनी चाहिए जो पोस्ट करे ब्यूरोक्रेट्स को, पुलिस को, और उनको सिक्योरिटी हो टेन्योर की 2 से 3 साल. उससे पहले वो सिर्फ उसी सूरत में हटाए जा सकें जबकि वो बहुत ही नाअहल साबित करें अपने आप को. इसके अलावा कोई पॉलिटिकल पार्टी, कोई पॉलिटिकल लीडर उनके काम में मुदाखलत नहीं कर सकता होगा. जब तक ये हम सारा सिस्टम सही नहीं करेंगे और कानून के मुताबिक नहीं चलाएंगे ये इश्यूज होते रहेंगे. मेहर का नाम आ रहा है. ऑलराइट, इमरान मलिक साहब आपका पर्सपेक्टिव आ गया. नादिर गबोल साहब कंक्लूसिव हमें आप जवाब दे दीजिएगा इस इशू पर, फिर हम आगे मूव ऑन करेंगे. अब ये मुश्ताक मेहर का नाम सामने आता है जिस पर हम देखते हैं कि जीडीए को एतराजात है, वो रिजर्वेशन शो कर रहे हैं. कलीम इमाम के साथ आप लोगों को एतराजात थे, तो अब ये आपको क्या लग रहा है कि आने वाला जो होगा नया वो मुश्ताक मेहर फाइनलाइज हो जाएगा? कल समन तो कर लिया है पीएम ने कलीम इमाम को. जी इंशाल्लाह अगला जो आईजी होगा वो कलीम इमाम साहब से तो ज़्यादा ही प्रोफेशनल होगा, क्योंकि इन्होंने खुद साबित कर दिया कलीम इमाम साहब ने कि कितने वो अनप्रोफेशनल है और कितने वो इमेच्योर है जिस तरह की उन्होंने स्टेटमेंट्स दी है. और मुश्ताक मेहर आप सही कह रही है, मोस्ट लाइकली वही होंगे. पर जो भी होगा उम्मीद ये है कि कराची के और सिंध के जो लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन जो डिटीरिएट कर चुकी है कलीम इमाम साहब के टेन्योर में, आजकल कराची में कोई भी सेफ नहीं है, मैं भी सेफ नहीं हूँ, जितनी स्ट्रीट क्राइम कराची में बढ़ गई है. तो ये पुलिस का ही दायरा होता है, अगर वो परफॉर्म नहीं करें तभी हमने उनको हटाया. तो होपफुली जो नेक्स्ट आईजी आएंगे वो इसको पॉलिटिसाइज नहीं करेंगे मजीद और कराची के और सूबे की तमाम सिंध की सिक्योरिटी सिचुएशन देखते हुए इसको एक स्मूथ प्रोसेस बनाएंगे. एंड आई एम हैप्पी दैट ऑल 4 पैनलिस्ट जो मेरे पीटीआई वाले बुखारी साहब भाई हैं वो, और ब्रिगेडियर साहब भी, और मेरी बहन नून लीग से, सब ने ये अग्री किया है कि कलीम बाप साहब ने अपने कॉन्स्टिट्यूशनल दायरे से बाहर जाकर और अनप्रोफेशनल कॉन्डक्ट किया है, तो ही शुड बी रिमूव्ड इमीडिएटली. ऑलराइट, लेट्स होप के कोई सॉल्यूशन सामने आए और जिस आईजी को भी रखा जाए वो अपना काम करता हुआ नजर आए इन ट्रू सेंस जो है. मूविंग ऑन, हम देखते हैं कि आज इंतहाई अहम हेयरिंग भी होती है और सुप्रीम कोर्ट में जो रेलवे डेफिसिट केस था उसकी हेयरिंग के दौरान चीफ जस्टिस ने शेख रशीद साहब से कहा कि जैसे रेलवे चलाई जा रही हैं हमें ऐसी रेलवे की जरूरत नहीं. मेरे ख्याल से रेलवे को आप बंद ही कर दें, आपका सारा कट्टा चट्टा तो हमारे सामने है. उन्होंने ये भी कहा कि वजीर साहब बताएं क्या पेशरफ्त है. काफी रिजेंटमेंट शो की गई है सुप्रीम कोर्ट की जानिब से. हम आपको सुनवा दें कि शेख रशीद साहब की जानिब से भी क्या रिस्पांस था जब वो बाहर आते हैं हियरिंग के बाद, मीडिया टॉक करते हैं, हम उनका रिस्पांस भी सुन लें, देन स्टार्ट आवर डिबेट ऑन दिस. Let's watch this first. के बारे में भी उन्होंने हिदायत की है कि वो जो 6 किलोमीटर रह गया है वो सिंध हुकूमत के साथ उसको भी खाली कराया जाए. ML1 के बारे में भी जो चीफ जस्टिस साहब ने हदायत दी हैं वो इस बात का तकाजा करती हैं कि सारी कौम की दिलचस्पी ML1 में है. जो जो हदायत की है चीफ जस्टिस साहब ने उस पर इंशाअल्लाह ताला रेलवे पूरा उतरे.
پچھلی حکومت کی آڈٹ رپورٹ ہے 13 سے 17 کے جس پر کے اعتراضات ہیں, اس آڈٹ رپورٹ سے ہمارا کوئی تعلق نہیں. چیف جسٹس صاحب کہیں تو میں ابھی استعفیٰ دے دوں. میں زیادہ بات کرتا ہوں تو پھر کہتے ہیں کہ میں سیاست پہ زیادہ دلچسپی رکھتا ہوں. عمران خان کے جانے کی باتیں کریں گے تو میں یہ کہوں گا کہ عمران خان 5 سال پورے کرے. جتنی عرصہ عمران خان جی, جیسا کہ آپ نے ابھی سنا شہزادہ فاطمہ صاحبہ, آپ سے شروعات کر لیتے ہیں. ابھی ہم نے آپ کو سنایا شیخ رشید صاحب کا رسپانس, اور جو کورٹ میں ان سے سوال کیا گیا, سپریم کورٹ بڑی برہمی کا اظہار کرتی نظر آئی, اور انہوں نے جو لیاقت پور میں ریلوے ٹرین کے جلنے کا واقعہ تھا اس پر انہوں نے کہا کہ ریلوے کے جلنے کے واقعے کے بعد تو آپ کو ریزگنیشن استعفیٰ دے دینا چاہیے تھا. بتا دیں کہ 70 آدمیوں کے مرنے کا حساب آپ سے کیوں نہ لیا جائے, 70 لوگ اب جل گئے ہیں. تو یہاں پر شہزادہ فاطمہ صاحبہ کیا کہا جائے, یہ جو جواب دیا گیا شیخ رشید صاحب کی جانب سے کہ 19 لوگوں کے خلاف کاروائی کر لی ہے, تو یہ کیا جسٹیفائیڈ ہو گیا ہے؟ آج کی جو ریزنٹمنٹ دیکھی گئی ہے سپریم کورٹ کی جانب سے ریلوے کے ادارے کو لے کر, کیا یہ صحیح پک اپ کیا گیا ہے؟ آڈٹ رپورٹ آپ کے ٹینیور کی کہی جا رہی ہے. شہزادہ فاطمہ صاحبہ آپ کو ہماری آواز آ رہی ہے؟ جی جی مجھے آ رہی ہے. جی اچھا, ایسا ہے کہ دیکھیں آج کی جو کاروائی ہے نا کورٹ کی, وہ ریفلیکشن ہے جو ہم پچھلے پورے سال سے جو ہے اسمبلی میں کوشچنز بھی اٹھا رہے ہیں, کالنگ اٹینشن نوٹسز بھی دے رہے ہیں, اس پہ ہم ایڈجنمنٹ موشنز بھی جا رہے ہیں, تقریریں بھی ہوئی ہیں کہ ہماری دور میں تو ایک بوگی الٹ جانے پہ جو کہ سلح نہیں ہونا چاہیے اور غلطی اپنی جگہ اور جانی حادثات نہیں بھی ہوتے تھے تو یہ ان کے وزیر اعظم سے لے کے جو کرنٹ وزیر اعظم ہیں ان سے لے کے نیچے شیخ رشید صاحب کیا ہر بندہ شروع ہو جاتا تھا کہ جی استعفیٰ دے, وزیر اعظم ہی استعفیٰ دے دے, یہ تو اس طرح کے مطالبات کرتے تھے. تو اب ان کے اوپر جب پڑی ہے کہ دیکھیں پچھلے سال جو ہے 2018-19 میں تقریباً کوئی میرے خیال سے کوئی کچھ نہیں تو 50 مائنر اور میجر ملا کے ایکسیڈنٹس ہوئے ہیں, اینڈ ڈیتھ جو ہیں دے ایکسیڈڈ دیئر ان 100. تو اس طرح کے جب معاملات ہیں تو ایک بندہ ہمیں تو کسی کے سامنے نہ کاروائی نظر آئی ہے کسی کے خلاف ہوتی بھی, نہ کسی سینئر آفیشل کے خلاف ہوتی بھی کاروائی نظر آئی ہے, اور کاروائی مطلب آپ کریں گے بھی کس کے خلاف؟ دیکھیں ایونچولی ریسپانسبلٹی جو ہے وہ ایگزیکٹو کو لینی پڑتی ہے, منسٹر کو لینی پڑتی ہے. اس طرح کے ایک ایک حادثے میں اگر 70 جانیں جائیں گی, 70 جانوں کا مطلب سینکڑوں گھرانے ہوتا ہے, تو آپ پھر بھی اگر ڈینائل میں بیٹھے رہیں گے کہ آپ بہت بہترین طریقے سے ریلوے چلا رہے ہیں. دیکھیے ریلوے کا خسارہ بڑھا ہے, ریلوے کی انہوں نے کیا کیا کہ نئی ٹرین پروجیکٹ ان سے کوئی لگے نہیں, بجٹ انہوں نے ریلوے کا میجرلی کٹ کیا کیونکہ ہر قسم کی جو لوگوں کے اوپر خرچہ ہونا ہے وہ بجٹ جو ہے ان کو سلیش کیا گیا ہے پچھلے 2 سالوں کے اندر, اس کی وجہ سے انہوں نے جی اپنی طرف سے اپنی. لیکن جس آڈٹ رپورٹ کا نوٹس لیا گیا ہے, جس پر آڈٹ رپورٹ پر ہیئرنگ ہو رہی ہے, وہ آپ کے دور کی ہے. پوچھ لیتے ہیں یہاں پر حکومت سے بھی, یاور بخاری صاحب, اب یہ میں تھوڑا سا ایکسپلین اگر کر دوں. جی آپ مکمل کر لیں کوئکلی. ایک لاسٹ پوائنٹ یہ ہے کہ جی جو انہوں نے نئے اپنے پروجیکٹ شروع کیے کہ ہم نے نئی یہ ٹرین چلا دی وہ ٹرین چلا دی, وہ ریزرو کی ایمرجنسی جو ٹرین تھی ان کو انہوں نے جو ہے وہ اس میں لے آئے, آپریشنز کے اندر لے آئے. اس کی وجہ سے نہ ویئر اینڈ ٹیئر کے لیے کی وجہ سے مناسب وقت پہ بوگیوں کی ہو سک رہی ہے, ریپیئر ہو سک رہی ہے, مینٹیننس ہو سک رہی ہے, تو اس کے لیے ایک لارجر پلاننگ کی ضرورت ہے. اور میرے خیال سے جو کورٹ کا ایک انہوں نے آبزرویشن دی ہے پروفیشنلز کو لے کے آیا جائے, اس کی بہت شدید ضرورت ہے. پوچھ لیتے ہیں یہاں پر یاور بخاری صاحب, اب یہ ہم نے تھرو آؤٹ دیکھا تھا جب نون لیگ کی حکومت تھی یا پیپلز پارٹی کی, اور کوئی بھی اس قسم کا حادثہ ہو جاتا تھا خان صاحب آ کر تقریریں کرتے تھے, ہمیں بتاتے تھے کہ ریزائن کر دینا چاہیے, منسٹر کو ریزائن کر دینا چاہیے, وزیر اعظم کو ریزائن کر دینا چاہیے. اب آج کورٹ پوچھ رہا ہے کہ 70 لوگ جل گئے ہیں, بتائیں کیا کاروائی کی. تو ہمیں شیخ رشید صاحب بتاتے ہوئے نظر آئے کہ 19 لوگوں کے خلاف کاروائی کی گئی ہے, جس پر چیف جسٹس صاحب کہتے ہیں کہ گیٹ کیپرز اور کیا ڈرائیو
ڈرائیورز کو نکالا گیا ہے، بڑوں کو کیوں نہیں نکالا؟ تو شیخ رشید صاحب کہہ رہے ہیں کہ بڑوں کے خلاف بھی کاروائی ہوگی، یعنی ہمیں بتایا گیا تھا ماضی میں کہ منسٹر کو جو ہے ریسپانسیبل ہیلڈ کرنا چاہیے اور اس کو ریزگنیشن دینا چاہیے، یہاں پر 19 لوگوں کو نکال دیا، چیف جسٹس کے مطابق گیٹ کیپرز اور بےچارے ڈرائیورز ہیں، اور ابھی بڑوں کے خلاف کاروائی ہوگی، تو آپ کی حکومت ہے، آخر ریزگنیشن کیوں نہیں منسٹر آف ریلویز کا سامنے آیا؟ لیاقت پور جو ہمارے سامنے حادثہ ہوتا ہے اور 70 لوگ زندہ جل گئے۔ نیلم، آئی ویش ہم لوگ پولیٹیکلی اتنے میچور ہوتے کہ اپنی سینس آف ریسپانسبلٹی کو سمجھتے۔ پرابلم یہی ہے سب سے بڑا کہ وی آر ناٹ پولیٹیکلی میچور، اور ہماری قوم کا جو سب سے بڑا المیہ ہے کہ وی آر ناٹ گرومڈ انف، کہ جہاں پہ ہم لوگ اپنی سینس آف ریسپانسبلٹی ایز پیسنجرز، ایز دا گیٹ کیپر، ایز اینی ادر آفیسر ہم سمجھے، ہم نے پوزیشنز تو لے لیے، سیٹوں پہ تو بیٹھ گئے، ہم سینس آف ریسپانسبلٹی کو نہیں سمجھے کہ کل ہم نے خدا کو کیا جواب دینا ہے کہ جس عہدے پہ خدا نے ہمیں بٹھایا ہے۔ ہم لوگوں نے صرف اور صرف سیٹ پہ بیٹھنا سیکھا ہے، ہم نے اس کی ذمہ داری آج تک پوری نہیں کی ہے کسی نے ایز اے نیشن، اور جب ذمہ داری پوری کی تھی۔ مطابق شیخ رشید صاحب کو ریزائن کر دینا چاہیے تھا؟ دیکھیں آپ بہت مشکل، ایک لائیو پروگرام پہ آپ بہت مشکل سوال کر رہی ہیں، تو وہ میری اپنی پرسنل اوپینین میری ہو سکتی ہے، لیکن جیسے بریگیڈیئر صاحب نے پہلے کہا، اگر ہم لوگ اپنی ذمہ داریاں سمجھ لیں تو ہم لوگوں آپ لوگوں کو اینکرز کو یہ سوال کرنے کی ضرورت نہیں پڑے گی، اس سے پہلے بہت کچھ ہو چکا ہوگا۔ اور جہاں تک بات ہے کہ جونیئر کیڈر کے آفیسرز کو یا گیٹ کیپرز کو، ان کو انویسٹیگیشن کر کے ان کے اوپر ذمہ داری پھینک دی گئی ہے، دس از رانگ۔ اینی ون جو اس ٹرین کو چلانے والا ہے، جو اس ٹرین کی ایس او پیز بنانے والا ہے، دے آر آل ریسپانسبل۔ ان اموات کا جواب ہمیں دینا ہے، ہم نے خدا کو دینا ہے۔ سو وی ہیو ٹو ویک اپ ایز اے نیشن، وی ہیو ٹو ویک اپ ایز ہیومن بینگز، وی ہیو ٹو ویک اپ کہ خدا کا واسطہ کب تک ہم لوگ یہ کریں گے کہ چھوٹے لوگوں کو نکال دیں، بڑوں کو چھوڑ دیں، اپنی ذمہ داری ہم کسی اور پہ پھینک دیں۔ سے جو دعوے کیے گئے تھے اس کے بعد تو امید یہ کی جا رہی تھی کہ اتنے بڑے حادثے پر منسٹر آف ریلویز کا جو ہے ریزگنیشن وہ سامنے آئے گا، لیکن یہاں پر عمران ملک صاحب، اب شیخ رشید صاحب نے عدالت سے یہ بھی کہا ہے کہ ریلوے کے مسائل کا جو واحد حل ہے وہ ML1 پروجیکٹ ہے، جو کہ 14 سال پرانا منصوبہ ہے، لیکن اس پر عمل ابھی تک نہیں ہوا ہے۔ حکومت ریلوے ملازمین کی پینشن کی ذمہ داری لے لے تو 5 سال میں خسارہ ختم ہو جائے گا، عدالت اگر مہلت دے تو معیار پر پورا نہ اترا تو میں ریزائن کر دوں گا، وہ اتنا بڑا ایک کلیم کر کے جا رہے ہیں۔ لیکن سوال پھر وہی اٹھ رہا ہے کہ کلیمز اور دعوے ہم ہوتے ہوئے دیکھتے رہے ہیں، ابھی بھی دیکھ رہے ہیں، یقین دہانی یہ بھی دیکھ چکے ہیں، اس پر اعتبار کرنا اب بڑا مشکل لگ رہا ہے۔ کہ آپ کو لگتا ہے کہ ML1 جو ہے دیٹس دا رائٹ آنسر فار آل دا ریلویز ٹربلز؟ میرے خیال میں ہمیں ایک بہت ہی ریئلسٹک اسیسمنٹ کرنی پڑے گی اپنی ریلویز کی۔ اگر ہم دیکھیں تو پاکستان کی ریلویز جو ہے وہ ابھی تک 20ویں نہیں بلکہ 19ویں صدی کی ریلوے ہے، اس کے تمام رولز اینڈ ریگولیشنز 19ویں صدی کے ہیں، اس کا انفراسٹرکچر آپ دیکھیں، ریلوے لائنز آپ دیکھیں، انجنز، بوگیز، فریٹ ٹرینز، فریٹ کیریئرز، تمام کے تمام بہت ہی بوسیدہ حالت میں ہیں۔ اس کے بعد ہماری ریلویز بے انتہا اوور اسٹافڈ ہے، پھر پینشن کا جو جیسے آپ نے ذکر کیا بہت بڑا ایک لوڈ ہے ان کے اوپر۔ سب سے بڑی بات یہ ہے کہ ساری دنیا میں یہ بات مانی جاتی ہے کہ ریلوے جو ہے یہ ماس ٹرانسپورٹ کا سب سے بہترین اور سب سے اکنامیکل ذریعہ ہے، مگر پاکستان کے اندر پچھلی جتنی بھی حکومتیں گزری ہیں سب کو آپ شامل کر لیں، ہم نے کبھی بھی اپنی ریلویز میں انویسٹمنٹ ہی نہیں کی ہے۔ کسی ایک گورنمنٹ کا مجھے بتا دیں جس نے کہا ہو کہ انہوں نے ایک اسپیشل فنڈ یا بجٹ میں ایک اسپیشل اماؤنٹ انہوں نے نکالا ہو کہ جو صرف اور صرف ریلوے کی بہتری کے لیے استعمال کیا جائے گا۔ ریلوے ہیز بین نگلیکٹڈ تھرو آؤٹ۔ اب ML1 جو ہے یہ تو ایک گاڈ گیون اپرچونیٹی ہے ہمارے پاس کہ ہم یہ پاکستان ریلویز کو 19ویں صدی سے نکال کر 21ویں صدی میں لے آئیں، اور میرے خیال میں پاکستان کو اب اس کے اوپر بہت زیادہ زور دینا چاہیے۔ جو بات رہ گئی اور اس کو مکمل کرنا چاہیے جلد از جلد، اور جو بات رہ گئی ریزگنیشنز کی، تو میرے خیال میں ہمارے میں اتنی پولیٹیکل میچورٹی اور اتنی سیوک سینس ہوتی
تو آج تک ریلویز کے بے شمار منسٹرز آ چکے ہوتے اور بے شمار جا چکے ہوتے، مگر انفارچونیٹلی ہم اس لیول پہ ابھی تک شاید پہنچے نہیں. جو بھی آتا ہے وہ جانے کا نام نہیں لیتا، ہم دعوے وعدے ہوتے ہوئے ضرور دیکھتے ہیں. نادر قبول صاحب، یہ اب آج سپریم کورٹ نے شیخ رشید صاحب کو 2 ہفتوں کا ٹائم فریم دے دیا ہے اور ان کو کہا ہے کہ آپ ریلوے کو منافع بخش انسٹیٹیوشن بنانے کے لیے جو ایک کلیکٹو پلان ہے، اسٹریٹجائز پلان ہے، وہ لے کر آئیں. تو اوپر سے ML1 پر تمام ذمہ داری شیخ رشید صاحب کی جانب سے ڈال دی گئی ہے. اب اسد عمر صاحب کو بھی February 12 کو بلایا گیا ہے ہیئرنگ میں. تو آپ کو کیا لگتا ہے، سپریم کورٹ نے قرار دیا ہے کہ اگر شیخ رشید نے عدالت کو دیے گئے اپنا جو وہ پلان لے کر آئیں گے اس پر امپلیمنٹیشن نہیں کی تو ان کے خلاف توہین عدالت کی کاروائی ہوگی، کیا آپ کو لگتا ہے کہ یہ ممکن ہو سکے گا اور کچھ ہم چینجز امپروومنٹس آتی ہوئی دیکھیں گے اپنے ریلویز میں؟ نہیں، انفارچونیٹلی مجھے تو کوئی امید نہیں ہے. اور ریلوے اور شیخ رشید از اے بگ کوشچن مارک آن دا پرفارمنس اینڈ دا آئیڈیالوجی آف پی ٹی آئی کہ یہی عمران خان صاحب ہے. بہتر یہ ہوتا کہ اگر آپ عمران خان صاحب کی وہ کلپس چلاتی جس میں وہ تنقید کر رہے ہیں شیخ رشید پہ کہ اللہ ان کو شیخ رشید جیسے سیاستدان نہ بنائے. تو آج کیوں شیخ رشید جیسے سیاستدان کو اتنی اہم منسٹری دی گئی ہے اور اسپیشلی آفٹر اتنا بڑا ایک سانحہ ہوا ہے؟ اور آپ نے صحیح فرمایا، ویسے تو ماضی میں بڑی آرام سے یہ عمران خان صاحب کہتے تھے کہ فلانا منسٹر ریزائن کر لے، پرائم منسٹر ریزائن کر لے. اب جب ان کی ایک بلو آئڈ بوائے شیخ رشید، ان کے بڑے گہرے ساتھی جو ہیں، انہوں نے جب ان کی منسٹری کے اندر اتنا بڑا ایک سانحہ ہوا ہے اور اتنا جانی نقصان ہوا ہے، تو کس مورل گراؤنڈ پہ ابھی تک وہ وزیر ہیں؟ توہین عدالت اور امپروومنٹ، یہ تو بہت بات کی بات ہے. سپریم کورٹ ویسے تو ہر چیز پہ سو موٹو لے لیتا تھا اور بڑے سخت فیصلے سنا دیتا تھا، پر اٹس کوائٹ انفارچونیٹ کہ انہوں نے شیخ رشید ابھی تک بیٹھے ہوئے اس عہدے پہ جس پہ ان کا کوئی مورل گراؤنڈ نہیں بنتا. اینڈ ہی شوڈ. لیکن یہاں پر ایک اور جو سرپرائزنگ فیکٹر ہے، آلرائٹ شیزا فاطمہ صاحبہ آپ کی جانب آتے ہیں، ایک اور جو بات سامنے آتی ہے، ہم دیکھتے رہے کہ شیخ رشید صاحب جو ہیں وہ اپنی ریلوے منسٹری کی پرفارمنس کے حوالے سے اور اس کے بہترین ہونے کے حوالے سے ہمیں کہانیاں سناتے رہے، ہمیں بتاتے رہے. لیکن آج جب ہم نے ججز کے ریمارکس دیے سنے اور کل بھی ہم نے جو ججز کے ریمارکس سنے وہ ان کے تمام ان ریمارکس کے برعکس تھے. ججز کو مطمئن نہیں کر پائے شیخ رشید صاحب، جبکہ ہم نے یہ بھی دیکھا کہ شیخ رشید صاحب کو عدالت نے ریلوے میں جو ہونے والا خسارہ تھا اس پر طلب کیا تھا، لیکن انہوں نے ML1 پر جو ہے سارا ملبہ ڈال دیا. وہ کہہ رہے ہیں کہ ML1 14 سال پرانا منصوبہ ہے اور یہی تمام مسائل کا حل ہے. کیا یہ تاثر پھر درست سمجھا جائے کہ سعد رفیق صاحب نے اپنی منسٹری میں جس طرح ریلوے کو بہتر کیا، اب شیخ رشید صاحب جو ہیں ان کی وزارت میں اس میں مزید بہتری کی بجائے شاید خرابی پیدا ہوئی ہے؟ یا جو آڈٹ رپورٹ ہے وہ ملبہ آپ کے سر ہونا چاہیے تھا اور اتنا برا نہیں کر رہا پرفارم شیخ رشید کے زمانے میں جتنا کہ امپریشن آ گیا؟ ریلوے اتنی امپروو ہوئی تھی کہ میں نے خود بھی جو ہے ہم نے ٹریول کیا اور کرنا ریگولرلی شروع کر دیا. میری بڑی ریگولر کمیوٹ ہے لاہور سے اسلام آباد سیشنز کے لیے اور میٹنگس کے لیے. ٹرین ٹائم پہ آنی شروع ہو گئی تھی، ٹرینز صاف ہو گئی تھی، نیٹ اینڈ کلین آپریشنز جو تھے وہ سموتھ تھے اور ٹرینز میں باقاعدہ طور پہ ان کے روٹس میں اضافہ کیا جا رہا تھا، ٹرین اسٹیشنز اپ گریڈ کیے جا رہے تھے. اب جب سے یہ حکومت آئی ہے تو دیکھیں، ایک آپ کو یو ہیو ٹو آلسو لک ایٹ دا بگر پکچر یہ ہے کہ اوور آل آپ کی اکانومی ختم ہو گئی ہے، آپ کی گروتھ ریٹ ختم ہو گئی ہے، آپ کی انڈسٹری بند ہو گئی ہے، جس کی وجہ سے اتنے فائنینسز ہی نہیں ہیں اس گورنمنٹ کے پاس کہ یہ اداروں کو چلا سکے. یہ تو پہلے سے کم ہونے کی وجہ سے تمام معاملات آپ بجائے کہ ان کے اوپر بلڈ اپ کرتے، آپ نے بجٹ کٹنگ کی ہے اور آپ نے اس کی وجہ سے آپ ان چیزوں کو مینٹین بھی نہیں کر سک رہے. امپروو کرنا تو بعد کی بات ہے، اس میں کوئی سیاسی بات نہیں ہے، یہ فیکٹس اینڈ فگرز ہیں، یہ نمبرز ہیں کہ جب آپ بجٹ ہی کاٹ دیں گے ایک ادارے کا تو وہ پہلے سے بہتر کس طرح پرفارم کر سکتا ہے، یہ ایک ناممکن بات ہے. اور اس کے اندر جو ہے اب آپ کے سامنے ہی ہے تمام حالات. 74 ایکسیڈنٹس ہوئے ہیں 2018-19 کے اندر ریلویز کے، کوئی ایک ہمیں رپورٹ دکھا دیں. ہم اسمبلی میں مانگ مانگ کے تھک گئے ہیں، چاہے وہ کوشچنز ہیں، چاہے وہ کمیٹی ہے، چاہے وہ پولنگ اٹینشنز ہیں، ہمیں کوئی جواب نہیں ملتا سوائے سیاسی جوابوں کے کہ آپ نے بھی یہ کیا. الزامات لگائے جاتے ہیں اور اپنی پرفارمنس کے اوپر جو ہے وہ کسی قسم کا کوئی ریسپانسبلٹی اور کوئی جواب نہیں ملتا.
ऑलराइट, हम इस टॉपिक को वाइंड अप करेंगे। लेट्स होप कि सुप्रीम कोर्ट ने जो इतनी रिजेंटमेंट और बरहमी का इजहार किया, इससे कुछ जो है बेहतरी सामने आ सके। एक और बड़ी इंपॉर्टेंट हेयरिंग आज होती है जो अदालती कार्रवाई है, हम उसकी जानिब बढ़ेंगे। हम देखते हैं कि सुप्रीम कोर्ट ने सिंध में जो साफ पानी का प्रोजेक्ट था, साफ पानी की फराहमी से मुतालिक जो केस था, उसकी हेयरिंग की गई है, जिसमें कि चीफ जस्टिस ने नैब की परफॉर्मेंस पर बरहमी का इजहार करते हुए कहा कि लाखों रुपए हड़प कर लिए गए लेकिन एक भी प्लान नहीं लगा। नैब लोगों पर हाथ डालता है, तफ्तीशी ऑफिसर रेफरेंस तैयार करने में 5 साल लगा देता है, फिर नैब का ऑफिसर खुद कहता है कि मुल्जिम को जाने दिया जाए। हम इस केस के हवाले से अगर शुरुआत कर लें, यहां पर सैयद यावर बुखारी साहब आपकी जानिब आएंगे। ये जो आज एक दूसरी इंपॉर्टेंट कोर्ट हियरिंग होती है, जिसमें कि सुप्रीम कोर्ट ने सिंध में साफ पानी का जो प्रोजेक्ट है उसके मुतालिक जो रिमार्क्स दिए हैं, आज क्या फरमाइएगा? देखिए, सबसे बड़ा इशू ये है कि सिंध के अंदर पीपल्स पार्टी हैज़ बीन इन गवर्नमेंट फॉर एवर। आप देखें, जब से भुट्टो साहब ने इलेक्शन जीता, बीच में ज़ियाउल हक साहब को और मुशर्रफ साहब को छोड़ दें, बाकी पीपल्स पार्टी गवर्नमेंट में रही है। तो सिंध में जो अच्छा हुआ, जो बुरा हुआ, उसकी जिम्मेदार वो पर्टिकुलर पार्टी है। अभी हम अगर उस तरफ आएँ कि पीने का साफ पानी, देखें इतना पैसा था कि ओवर द ईयर्स ये काम हो सकता था। इसके अंदर इनकॉम्पिटेंस सिर्फ और सिर्फ, मैं फिर कहूंगा कि सिर्फ पॉलिटिशियंस की नहीं है, उन लोगों की भी है जो अच्छा पॉलिटिशियन आता भी है उसको भी वो करप्ट बनाते हैं और गलत रस्ते दिखाते हैं। और ये चीज इट्स अ कोऑपरेशन बिटवीन द करप्ट पॉलिटिशियंस एंड द करप्ट ब्यूरोक्रेट्स। जहां तक नैब का मसला है, नैब डज नॉट हैव द एक्सपर्टीज के जो वाइट कॉलर क्राइम को पकड़े, जहां पे वो नैब का एक ऑफिसर आके कहता है कि जी अभी इसको जाने दे, बिकॉज ही हैज नॉट डन हिज होमवर्क प्रॉपरली, ही डज नॉट हैव द एक्सपर्टीज, एंड देन एट द एंड ऑफ द डे ही गिव्स अप एंड सेज इसको जाने दे जी। देखिए, यही हमारे प्रॉब्लम रहे। अगर हम अपनी स्पेशलाइजेशन नहीं करेंगे, हम लोग अपनी प्रोविंशियल पब्लिक अकाउंट कमिटीज को स्ट्रेंथन नहीं करेंगे, उनको सुमोटो नहीं देंगे, एंटी करप्शन को और FIA को, एवरी डिपार्टमेंट हैज देयर ओन रिस्पॉन्सिबिलिटीज, ये चीजें PAC लेवल पे हल हो सकती थी अगर उनके पास पावर्स होती। ठीक, नादिर कबूल साहब आपकी जानिब आएंगे। सिंध का मामला है, सिंध में साफ पानी की फराहमी का केस है, जो हमें जो है चीफ जस्टिस भी बरहम नजर आ रहे हैं, वो कह रहे हैं कि लाखों रुपए जो हैं वो लोग हड़प कर जाते हैं, और फिर वो नैब के ऊपर बरहम हो रहे हैं कि नैब जो है वो लोगों पर हाथ डालता है लेकिन तफ्तीशी ऑफिसर जो है वो रेफरेंस तैयार करने में 5 साल लगा देते हैं। आखिर ये सिंध में प्रोजेक्ट्स क्यों नहीं अपने लॉजिकल कंक्लूजन तक पहुँचते, कम्प्लीट होते और लोगों को फैसिलिटेट करते? प्रॉब्लम क्या है सिंध में? नीलम, अनफॉर्चुनेटली सिंध के ऊपर बहुत ज़्यादा नेगेटिव मीडिया कवरेज है, बुराइयां सिर्फ दिखाते हैं, अच्छाइयां नहीं दिखाते हैं। अभी लास्ट वीक ही बिलावल भुट्टो जरदारी साहब गए थे दावेज जी, जो कि कराची से अबाउट 1 आवर का ड्राइव है, और वहां पे वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट का इफ्तिताह कर आए हैं, जिसकी वजह से कई सैकड़ों मेगा गैलन पानी फराहम किया जाएगा, ना सिर्फ धाबे जी को बल्कि ठट्टा को और कराची को, और उसके अलावा थरपारकर जहाँ पे बहुत ज्यादा नेगेटिव कवरेज मिलती है वहां पे ये नहीं बताते, थरपारकर में नहीं बताते कि वहाँ पे तकरीबन 800 RO प्लांट्स हमने पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के तहत वहाँ पे पानी दिया है। उसके अलावा हमने नवाबशाह में पानी दिया है, अपर सिंध में हमने पानी के ऊपर बहुत काम किया है। बिल्कुल कंस्ट्रेंट्स है, मगर बिलावल भुट्टो जरदारी साहब का वादा है कि इंशाल्लाह कराची में अगर समंदर का भी पानी मीठा करना पड़े तो वो करेंगे। इसके लिए हमें फंड्स दरकार है, लाखों नहीं अरबों रुपए चाहिए एक वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट के लिए जो कि समंदर का पानी कन्वर्ट करेगा। और हम उम्मीद करते हैं कि जो इमरान खान साहब ने भी जो वादा किया था कराची के लिए, वो उस वादे पे पूरा उतरेंगे, और जो फंड्स हमें जरूरत है कराची के इस डीसैलिनेशन प्लांट के लिए, लेट्स होप कि जो फंड्स आपको रिलीज किए जाएं फेडरल की जानिब से वो डिजायर्ड प्रोजेक्ट्स पर ही स्पेंड हो। मूविंग ऑन, यहाँ पर इमरान मलिक साहब क्विकली हम एक और टॉपिक को कवर करेंगे, हमारे शो का वक्त बिल्कुल खत्म है। गवर्नर स्टेट बैंक जो है उन्होंने आइंदा 2 माह के लिए जो मॉनेटरी पॉलिसी है वो आज अनाउंस की है, और जो इंटरेस्ट रेट है वो 13.25 की सतह पर ही, परसेंट की सतह पर ही बरकरार रखने का उन्होंने फैसला किया है। हम आपको पहले क्विकली सुनवा देते हैं व्हाट डिड ही से अबाउट इट टुडे, देन वी विल गेट बैक टू आवर डिस्कशन हियर।
مانیٹری پالیسی کمیٹی کا فیصلہ آج یہ ہوا کہ جو شرح سود ہے اس کو 13.25% ہی رکھا ہے, اس میں کوئی تبدیلی نہیں کی. انفلیشن کی جو ایکسپیکٹیشن ہے اس سال اس فسکل ایئر کے لیے وہ 11 سے 12% ہی ہے, اور اسی وجہ سے مانیٹری پالیسی کمیٹی کا فیصلہ یہ ہوا کہ جو شرح سود ہو اس کو اس جی عمران ملک صاحب انفلیشن کہہ رہے ہیں کہ 11-12% ہی رہے گی اور جو انٹرسٹ ریٹ ہے وہ 13.25% رہے گا, کیا فرمائیے گا؟ جو سپلائی کا عمل ہے وہ کہہ رہے ہیں کہ بہتر ہونے سے مہنگائی کی جو شرح ہے وہ کم ہونے کی توقع ہے, کیا واقعی میں یہ ان ریئل ہوتا ہوا نظر آئے گا یا صرف ایکسپیکٹیشنز ہی رہیں گی؟ تو جو بیسک کام اسٹیٹ بینک نے کیا ہے وہ یہ ہے کہ دے ہیو کنٹینیوڈ ود دیئر پالیسی. تو اگر پالیسی کی میں کنٹینویشن ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ کوئی اسٹیبل قسم کی ایک اکنامک انوائرمنٹ وہ ملک کو دینا چاہ رہے ہیں کہ جس کے اندر بہتری کی طرف قدم بڑھائے جا سکتے ہیں, اور میرے خیال میں یہ کنٹینیوٹی آف پالیسی ہی ہے جو کہ پاکستان کو آہستہ آہستہ بہتر طریقے کی طرف لے جائے گی. میکرو اکنامک لیول کے اوپر پاکستان نے کافی حد تک کافی امپروومنٹس دکھائی ہیں, اور تمام انٹرنیشنل فائنینشیل انسٹیٹیوشنز جو ہیں انہوں نے پاکستان کی اکنامک پرفارمنس کو سراہا ہے, اور جیسے وہ کہہ چکے ہیں کہ ڈالر کا ریٹ سٹیبل ہو گیا ہے اور کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ بھی کم ہو گیا ہے, تو ایکسپورٹس تھوڑے سے بڑھے ہیں, امپورٹس کافی حد تک کم ہوئے ہیں, تو یہ تمام میکرو اکنامک جو انہوں نے سٹیپس لیے ہیں اس کا ایفیکٹ ڈیفینیٹلی بہتر ہوگا اور آئندہ وقت میں اور بہتر ہوتا جائے گا. یاور بخاری صاحب, اب یہ ہمارے سامنے جو اس وقت فگرز نمبرز دیے گئے ہیں, انٹرسٹ ریٹ 13.25% ہی رہے گا, انفلیشن جو ہے ہائیسٹ کہا جا رہا ہے 11-12% جو ہے, 13% تک بھی بات جا رہی تھی, آپ کو لگتا ہے کہ عوام سسٹین کر جائے گی اتنی مہنگائی؟ دیکھیں سب سے پہلے ایشو یہ ہے کہ ٹو امپروو یور مائکرو اکنامک سچویشن آپ کو اپنی میکرو اکنامک کو صحیح کرنا ہے. عوام میکرو اکنامکس کو نہیں سمجھتی ہے کیونکہ ہمارے پاس تعلیم نہیں ہے, لوگوں کو اپنی جو اتنی کمر توڑ مہنگائی ہے اس سے فرصت نہیں ہے کہ وہ میکرو اکنامکس کو دیکھیں کہ بھائی وہ بہتر ہو گیا ہے. بٹ ٹو امپروو یور مائکرو اکنامکس یو ہیو ٹو امپروو یور میکرو, اور وہ میکرو اکنامکس ٹھیک ہو چکی ہیں, دے نیڈ اے لٹل فردر امپروومنٹ, سسٹینیبلٹی, سسٹینڈ پرفارمنس, اینڈ ان شاء اللہ تعالیٰ عوام کو یہ ٹرانسلیٹ ہوتا ہوا نظر آئے گا, اینڈ دا ٹائم از ناٹ فار کہ جب پاکستان ٹرن اراؤنڈ کرے گا. عوام کے لیے اگر آٹا اور چینی کی پرائسز تھوڑی سی ڈیکریز کر دے تو شاید ان کے لیے بہتری ہو جائے گی ایک کامن مین کے لیے. بہت بہت شکریہ سید یاور بخاری صاحب آپ کا, عمران ملک صاحب, نادر گبول صاحب اور شزا فاطمہ صاحب آپ کا ہمیں جوائن کرنے کے لیے. ناظرین آج کے لیے اتنا ہی, سی آل ٹمارو نائٹ, انٹل دین اپنا اور اپنے پاکستان کا بہت خیال رکھیے گا, اللہ حافظ اینڈ گڈ نائٹ.